बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर और खुश आमदीद मॉर्निंग विद फरा में। दुआ उम्मीद यही आप जहाँ कहीं हैं बिल्कुल ठीक ठाक हो, ज़िंदगी मज़े सुकून और खैरियत के साथ गुजर रही हो। आज ज़ाहिर है बारिश हो रही है और बारिश की वजह से मौसम जो है वो अच्छा लगता ही है और बाहर की बारिश तो हम सबको वैसे भी बहुत अच्छी लगती है, ना ठंड ना गर्मी, एतदाल और दरमियान का मौसम। सो ये मौसम जो है अल्लाह करे कि बहुत खूबसूरत आप लोगों के लिए रहे, सारी ज़िंदगी इसकी खूबसूरती जो है हम इसी तरह से एंजॉय करते रहें, इसलिए कि ज़िंदगी के मौसम भी बदलते रहते हैं, उसमें भी दर्जा हरारत और तब्दीली आती रहती है, लेकिन अगर अंदर का मौसम अच्छा हो तो इंसान उन तमाम चीज़ों को इंजॉय कर सकता है और उन तमाम चीज़ों को साथ लेके चल सकता है। अच्छा, आज जो मैं आपसे बात करना चाह रही हूँ एक जज्बे के ऊपर है, एक ऐसी चीज़ जिसे कि हम नस्बुलैन कहते हैं, एक ऐसी चीज़ जिसको कि हम कहते हैं कि वो हमारी ज़िंदगी का महवर और मरकज़ होती है। कितना ज़्यादा ज़रूरी होता है कि हम किसी एक नज़रिए के साथ, किसी एक मकसद के साथ, किसी एक सोच के साथ जी रहे हों, क्योंकि जब ऐसा होता है तो फिर हमारे अंदर एक ख़ास किस्म की तवानाई आती है जो हमें कहीं गिरने नहीं देती, कहीं झुकने नहीं देती, कहीं बिकने नहीं देती। वरना इंसान की ज़िंदगी में बहुत सारी इस तरह के मामलात आते हैं जहाँ पर वो घबरा जाता है, परेशान हो जाता है, उसे समझ नहीं आती कि जिस रास्ते पे वो चल रहा है उस रास्ते पे उसे चलना चाहिए या नहीं। उसके सामने अगर मंजिल का तयन हो और रास्ता और समत जो है वो उसकी वाज़ेह हो और मंजिल का जो ख़्याल है वो उसके दिल में हो, तो फिर कभी हो नहीं सकता कि वो लड़खड़ा जाए या फिर वो ज़िंदगी में बहुत सारी ऐसे मामलात पे घबरा जाए जो कि आसानी से हल हो सकते हैं। बाज़ औक़ात एक मुख्तसर सा वक्त मौसम जो है सख्ती का गुजरने के बाद फिर बाहर आ जाती है और फिर मौसम जो है बहुत बेहतर हो जाता है। सो बहुत ज़रूरी है अपने आप को किसी न किसी ऐसी सोच के साथ, किसी न किसी ऐसे नज़रिए के साथ जोड़ना है। और ज़िंदगी में जिन लोगों ने ये तमाम प्रैक्टिसेस की हुई हैं, भले वो अफराद हों या अक़वाम हों, वो कामयाब रहते हैं। ज़िंदगी की बहुत सारी रेस, जैसे ज़िंदगी की भी एक रेस ही है ना, मैराथन रेस भी इसी तरह से होती है और इसमें जब भाग रहे होते हैं तो तकरीबन कमोबेश एक ही जैसी सलाहियत होती है हर एथलीट की। हर खिलाड़ी जो है तकरीबन एक जैसी जिस्मानी इस्तेदाद का हामिल होता है, लेकिन उनमें से एक मखसूस वक्त गुजरने के बाद आगे कौन ज़्यादा आगे से बढ़ सकेगा उस पर डिपेंड करता है कि उसके अंदर कितना जज्बा है, कितना हौसला है, कितना जोशो खरोश है, कितना वलवला है। ये तमाम वो चीज़ें हैं जो कि ना तो किसी मसल बिल्डअप में नज़र आती हैं, ना जिस्मानी कदोकाठ में नज़र आती हैं, ना साख्त में नज़र आती हैं, ना खालुखद में नज़र आती हैं। ये दिल के अंदर और जहन के अंदर मौजूद कुछ ऐसा सोच का रिश्ता है कि जो जैसे किसी शख्स के अंदर अगर मौजूद हो तो उसे ज़्यादा ताकतवर, ज़्यादा तवाना, ज़्यादा मजबूत कर देता है, ज़्यादा हौसलामंद कर देता है और वो बुलंद हौसलगी जो है वो फिर उसे गिरने नहीं देती, वो फिर उसे ज़िंदगी की मुख्तलिफ जगहों पर टूटने नहीं देती, बिखरने नहीं देती। सो मेरी दुआ है कि हम सब इन तमाम चीज़ों से मालामाल हों और अपनी ज़िंदगी में आने वाली छोटी मोटी जो मौसम की सख्तियाँ हैं और उसका ऊंच नीच है उसको आसानी के साथ गुजारते हुए आगे बढ़ते चले जाएं। आज जो शो में क्या क्या कुछ होगा ये मैं आपके साथ शेयर करूंगी। सबसे पहले तो प्यारे पाकिस्तान का प्यारा सफ़र, जहाँ पर कि हम आपको लेकर जाते हैं अब छोटे छोटे किस्तों में उस सफ़र की तरफ जो कि हमने किया था कागान नारान की तरफ, और आज मेरा ख्याल है कि हमने आपको लेकर चलना है बालाकोट से शुगरान तक। ये भी अगेन गर्मी इसमें बहुत ज़्यादा थी, टेम्परेचर जो है वो तकरीबन उन दिनों में 30-40 तक चल रहा था और वहाँ पे दर्जा हरारत इसी तरह से मुख्तलिफ था। रास्ता बहुत खूबसूरत था और फिर शुगरान पहुँचकर रास्ता जो है वो वहाँ पे बड़ा मज़ार, बड़ा एक इंटरेस्टिंग सी जगह थी। वो सारी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूँगी आज, जो कि हम आपको दिखाएंगे अपने प्रोग्राम का ये वाला एपिसोड। उसके बाद आपकी मुलाकात करूँगी अपने आज के मेहमान से, और मेरे मेहमान जो हैं उनका ताल्लुक सियासत से भी, उनका ताल्लुक फ़ौज से भी रहा हुआ है, उन्होंने सर्व किया हुआ है और आजकल वो सेनेटर हैं। मैं आपकी मुलाकात कराऊँगी सेनेटर लेफ्टिनेंट जनरल अब्दुल क़य्यूम साहब से, जिनका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून के साथ है और हिलाल इम्तियाज़ जो है वो आपकी खिदमत के इतराफ़ में आपको दिया गया है। इसके साथ साथ हम खूबसूरत सा म्यूज़िक जो है वो भी आपकी नज़र करेंगे और ये सब चीज़ें जो है ये आज शो में आप देख सकेंगे और इन्जॉय कर सकेंगे। मैं एक ब्रेक के लिए रुक रही हूँ और फिर आपसे मुलाकात। आमदीद और सुबह बखैर जनाब। आजकल तो मौसम हमारे यहाँ पर भी खुशगवार है और अल्लाह करे कि रहे, लेकिन जब गर्मी सख्त शिद्दत पे और हिद्दत पे होती है तो अक्सर हम लोग फिर रुख करते हैं ठंडे इलाकों का, और उसमें हमारे जहन में आते हैं या तो हमारे शुमाली इलाका जात, या फिर ये वादी कागान नारान, और या फिर सवात कलाम के इलाके। ये सब बहुत खूबसूरत हैं और इन सब की खूबसूरती जो है वो उसमें कुछ ना कुछ ऐसा है जो कि इंसान को चौंका देता है, जैसे कहते हैं ना दिल खींच लेने वाली, दिल मोह लेने वाली खूबसूरती। सो आज हम आपको दोबारा इस सफ़र पे लेके चल रहे हैं और आज का जो सफ़र है वो रहेगा बालाकोट से। जब हम निकले थे सुबह
اور ہم گئے, ہم نے شوگران تک کا اپنا سفر جو ہے وہ طے کیا تھا. اس درمیان میں راستہ, بعض اوقات راستے اتنے خوبصورت ہوتے ہیں کہ منزل جو ہے وہ اتنی اہم نہیں رہتی, اتنی خوبصورتی ہے راستے میں. ہر جگہ پہ ہم نے گاڑی کو روکا, ہر جگہ پہ ہم اتر رہے تھے, چیزوں کو دیکھ رہے تھے, اور مجھے یقین ہے جب آپ خود جائیں گے تو آپ کا بھی یہی دل چاہے گا اور آپ بھی سفر کو اتنا ہی انجوائے کریں گے جتنا کہ ہم نے کیا تھا. پیارے پاکستان کا پیارا سفر دیکھتے ہیں. ابھی تلک ہے نظر میں وہ شہر سبزہ و گل, جہاں گھٹائیں سر راہ گزر جھومتی ہیں. برفیلی چوٹیوں سے شور مچاتے دریاؤں کا, خوبصورت جھرنے اور آبشاروں کا ترنم. صرف خوبصورت نظارے ہی نہیں بلکہ لہو کو گرمانے والی رافٹنگ اور ریپلنگ. سنگلاک مگر شاندار چٹانوں سے دشوار گزار پہاڑی راستے. ہم پہنچے پریوں کے دیس میں. حسین وادیوں سے خوبصورت نظاروں تک. پیارے پاکستان کا پیارا سفر, مارننگ وتھ فرح. بالا کوٹ سے شوگران جاتے ہوئے مین راستے پر ہی یہ وہ ہائی اسکول ہے, گورنمنٹ ہائی اسکول بالا کوٹ, جہاں پر کہ زلزلے کے 2005 کے زلزلے کے دوران آفت ٹوٹی تھی. یہ چاروں طرف آپ دیکھ رہے ہیں پہاڑوں سے گھرا ہوا ہے. یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو اسکول تھا وہ بھی اسی طرح پتھروں سے بنا ہوا تھا جیسے کہ یہاں پر زلزلے سے پہلے بہت ساری عمارات بنی ہوئی تھی, اور بہت سارے بچے جو کہ اس وقت پڑھ رہے تھے یہاں پر چھت گرنے کی وجہ سے یہیں پر دب گئے, اور بہت سارے بچے ایسے تھے جن کے پھر وارث نہیں پہنچے, تو ان بچوں کو یہیں پر ہی ایک اجتماعی قبر میں دفنا دیا گیا, اور وہ قبر ابھی اسکول کے درمیان موجود ہے اور اس سانحے کی یاد دلاتی ہے. اچھی بات یہ ہے کہ اس کے بعد اسکول کی بلڈنگ آپ دیکھ رہے ہیں پورا انہوں نے زلزلہ پروف اس کو کر کے چھتیں اس طرح کی بنائی ہیں, دیواریں اس طرح کی بنائی ہیں کہ خدا نہ خواستہ آئندہ آنے والی کسی ایسی ناگہانی آفت کی صورت میں جانی جو نقصان ہے وہ اتنا شدید نہ ہو. دل نہیں مان رہا تھا کہ یہاں سے گزرتے ہوئے ہم ان بچوں کی قبر پہ فاتح خوانی نہ کریں اور انہیں بھول جائیں. فاتح خوانی کرنے کے بعد ہم یہاں سے اپنا سفر پھر شروع کریں گے. اس چھوٹے سے گریو یارڈ میں ایک جگہ پر 21 اور ایک جگہ پہ 63 بچوں کی قبریں جو ہیں وہ موجود ہیں, اور بچے جو کہ شہید ہوئے تھے اسی طرح اسکول کی عمارت کے گر جانے سے ان کے ورثاء تو آ گئے اور وہ انہیں اپنے علاقوں میں اپنے گھروں میں لے گئے. یہ بچے وہ ہیں جن کے ورثاء ان تک نہیں پہنچ سکے تھے اس حادثے کے دوران, ان کو یہاں پر دفنا دیا گیا. اسکول میں ابھی بھی بچے موجود ہیں, مجھے یقین ہے ان میں سے بہت سارے لوگوں کو اپنی ساتھیوں کی یاد آتی ہوگی. میں ان سے بات کر کے ان کے زخم نہیں خریدنا چاہ رہی, اس لیے یہیں سے واپس چلتے ہوئے ہم اپنے سفر کو جاری رکھیں گے. یہ جو چوٹی اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں اسے کہتے ہیں موسیٰ کا مسلح, جو کہ ہے وادی کاغان اور بالا کوٹ کی وادی میں واقع خوبصورت سی لوکیشن. بالا کوٹ جو کہ تقریباً 3226 فٹ سطح سمندر سے بلند ہے, اور اسلام آباد راولپنڈی سے اس کا بل کھاتا ہوا راستہ 195 کلومیٹر ہے, جبکہ ماسیرا سے اس کا فاصلہ 50 کلومیٹر ہے. راستے میں تقریباً 145 موڑ آتے ہیں, ذرا کیئرفل ہو کے ڈرائیو کرنا پڑتا ہے, اور یہ اچھلتا کودتا ناشتا گاتا بل کھاتا ٹھنڈا ٹھار پانی دریائے کنہار کا, جس کے دونوں کناروں پر یہ شہر آباد ہے.
پیچھے آپ کو وہ جو ایک مسجد نظر آ رہی ہے جس کے اوپر لکھا ہوا ہے جامع سید احمد شہید بلاک. یہ سید احمد شہید اور سید اسماعیل شہید کی یادگار ہے. یہ دونوں وہ بزرگ ہستیاں جنہوں نے یہاں پہ سکھوں کے خلاف مزاحمت کرتے ہوئے اپنی جان جو ہے وہ جان آفرین کی سپرد کی تھی. ہم ان کے مزار پہ بھی حاضری دیں گے اور اس خوبصورت وادی سے, یہ وادی کاغان کا دروازہ بھی اسے کہتے ہیں کیونکہ یہاں سے جو ہے وادی کاغان کے خوبصورت مناظر کا آغاز ہو جاتا ہے. ہم اس وقت شوگران کے راستے میں ہیں اور یہ نظارے آپ دیکھتے چلیں گے ہمارے ساتھ. وادی بالا کوٹ سے کاغان تک کا, شوگران تک کا جو سفر ہے, ہر موڑ ہر جگہ ایسی ہے بیٹھنے کو دل چاہ رہا ہے. یہ لال رنگ کی چٹانیں چل رہی ہیں ہمارے ساتھ ساتھ جس میں سفید لہر ہے اور یہ خوبصورت سا ایک رنگ جو کہ نظر آتا ہے. اس سائڈ پہ دیکھیں, ہیلو, صرف دریائے کنہار کی آواز آ رہی ہے جو پوری زور و شور اور آب و تاب کے ساتھ ہم نے دیکھا تھا بالا کوٹ میں. یہاں پر سمٹ کر ایک چھوٹے سے نالے کی صورت میں دریا جو ہے پوری تیز رفتاری کے ساتھ سفر کر رہا ہے. ساتھ یہ بلند و بالا چوٹیاں ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارا سفر جو ہے وہ آگے کی طرف جاری ہے. چھٹی کا یہ سفر مجھے یقین آپ بھی اتنا انجوائے کریں گے جتنا کہ ہم لوگ کریں گے. جناب, سفر ہمارا جاری اور آگے ڈرائیو میں نے کرنا ہے. پتہ نہیں شوگران پہنچیں گے یا کہیں اور. ویسے ان علاقوں میں آتے ہوئے ڈرائیور کا ایکسپرٹ ہونا بہت ضروری ہے کہ راستے بہت پہاڑی ہیں, بل کھاتے ہوئے ہیں, گاڑی بہت اچھی مینٹین ہونا ضروری ہے. گاڑی کے جو ویلز ہیں, اس کی جو ساری چیزیں ہیں وہ چیک کر کے آنا بہت ضروری ہے. ارے یہ کیا, ہم تو جا رہے تھے شوگران اور اچانک راستے میں دیکھا تو گندم الگ اور بھوسا الگ, پریشر لگا ہوا ہے اور وہ بھی این روڈ کے بیچوں بیچ. یہاں پر جو چھوٹے چھوٹے کھلیان ہیں پہاڑوں میں, چھوٹی چھوٹی جگہیں بنا کر گندم کاشت کی جاتی ہے اور پھر اس گندم کو ہمارے پنجاب کی طرح کھلے کھلے کھیت کھلیانوں میں الگ سے کوئی ایک جگہ بنا کر تھریشر نہیں لگایا جاتا. یہ طریقہ ہے یہاں پر گندم کو بھوسے سے الگ کرنے کا. جیسے کہتے ہیں نا, مشقت تو لگتی ہے, محنت تو لگتی ہے, لیکن اس کے باوجود اپنی مدد آپ کے تحت یہ لوگ اس طرح سے یہاں پہ کام کرتے ہیں. یہ خوبصورت سی جگہ ہے جہاں ٹھنڈا یخ پانی ہے اور سب لوگوں نے پاؤں ڈالنے میں زیادہ دیر ویسے اتنے یخ پانی میں پاؤں رہ نہیں رہے ہیں, لیکن ٹھنڈک کا احساس ہے. سامنے یہ جو زبردست سی گرین ایک ہل ہے, بیٹھ کر آپ اس کا نظارہ کریں, ٹھنڈے ٹھنڈے پاؤں پانی میں آپ شار کے میں اپنے پاؤں ڈالیں, ساتھ آپ کولڈ ڈرنکس لیں جو کہ یہیں پر ہی دیکھیں کیا دیسی, کیا زبردست طریقہ ہے کولڈ ڈرنک کو ٹھنڈا کرنے کا. اور ٹھنڈا ٹھار قسم کا کولڈ ڈرنک جو ہے وہ تیار. تو یہ یہاں پر ایک اچھا اشارہ ہے.
किलोमीटर है बालाकोट से और तकरीबन 8 किलोमीटर है क्वाई से ये मुकाम जिसे हम कहते हैं शुगरान। और हमने इसको सफ़र को आपको मुख्तलिफ नज़ारे दिखाते हुए तय किए। 7,750 फीट बुलंद है और पीछे ये हिमालयाज़ का शानदार सिलसिला जहाँ पर स्नो कवर्ड पहाड़ और ये बर्फ़ से ढकी हुई वादियाँ, बर्फपोश किस्म के पहाड़ जो हैं, ये खूबसूरती और यहाँ का टेम्परेचर फ़र्क है, लेकिन अभी उतना ठंडा नहीं हुआ कि हमें जैकेट्स की या स्वेटर्स की ज़रूरत महसूस हो। आप देखें लोग कितनी बड़ी तादाद में यहाँ आए हुए हैं घूमने, गाड़ियाँ हैं, रश है। तो अब हमारा सफ़र जो है वो होगा जीप का, जिसमें तकरीबन कह रहे हैं 1.5 घंटा लगेगा। और ये जो सफ़र था, ये कह रहे थे कि ये सफ़र जो है ये तो अच्छा आसान सफ़र था, वो मुश्किल है, तो ये भी मुश्किल लग रहा था। लेकिन देखते हैं कि जीप्स का सफ़र जो है वो कैसा गुजरेगा और उसके बाद हम पहुँचेंगे बाया। और सुबह बखैर जनाब, वक्त है आपकी मुलाकात का हमारे आज के मेहमान से। और मेरे आज के मेहमान जो हैं, जिसे कहते हैं बहुत सारी जहतें हैं उनकी शख्सियत की, जिसमें एक तो ये कि उन्होंने मिलिट्री में सर्व किया, पाक फ़ौज के साथ मुंसलिक रहे और लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे से रिटायर्ड हुए और रिटायर्ड होने के बाद सियासत में बहुत ज़्यादा एक्टिव रहे। आप पॉलिटिकल सेक्रेटरी रहे हैं मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के भी और उसके साथ साथ हमारे मोइन कुरैशी साहब के भी। और इन दोनों वज़रा के साथ, वज़रा आज़म के साथ इन्होंने मिलिट्री सेक्रेटरी के तौर पर अपने फ़राइज़ जो है सर अंजाम दिए। मुसन्निफ़ भी हैं, कॉलमिस्ट भी हैं। जो किताबें आपने तसनीफ़ की हैं वो 3 किताबें और उनके नाम जो है इस्लाम इन पर्सपेक्टिव, फ़िक्र ख़याल, और फिर उसके साथ साथ पाकिस्तान के अंदरूनी मसाइल और पाकिस्तान आलमी तनाजुर में। बहुत ज़्यादा अच्छा और इम्पॉर्टेंट रोल जो है वो आपका रहा था जब आप पाकिस्तान स्टील मिल्स के साथ मुंसलिक थे और आपने प्रोटेस्ट के तौर पे वहाँ से रिज़ाइन किया था, जब आपको लगा था कि उसकी निजकारी जो है वो की जा रही है और ये निजकारी पाकिस्तान के इंटरेस्ट और मफाद में नहीं है। पहले जनरल हैं जो कि सेनेटर के तौर पर मुंतखब हुए। मेरे साथ हैं लेफ्टिनेंट जनरल सेनेटर अब्दुल कयूम साहब। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी सर। वंडरफुल टू नो ऑल दीज थिंग्स कि बड़ी ज़िंदगी आपने मुख्तलिफ किस्म की सरगर्मियों में गुजारी है। कैसे आगाज़ हुआ था इस सफ़र का और कहाँ से हुआ था? देखिए, मेरा ताल्लुक चकवाल से है। अच्छा। ये एक डिस्ट्रिक्ट है पिंडी डिवीज़न का और ये बेसिकली एक मिलिट्री बैकग्राउंड का एरिया है। जहाँ आप देखें तो वहाँ उसको कहते हैं गाजियों, मुजाहिदों और शहीदों का ज़िला है ये। ठीक। तो आई स्टार्टेड ऑफ, मैं एक रूरल चकवाल के एरिया से स्कूल्स में पढ़ता रहा, गांव से ताल्लुक है। हाँ बिल्कुल। और मैं ये समझता हूँ कि मेरे लिए बाइस फ़ख्र है, चूँकि पाकिस्तान 75% देहात हैं। सही। और अनलेस आप उस ज़िंदगी से गुजरेंगे तो आपको पता नहीं चलेगा कि वहाँ के हालात क्या हैं जी। तो मैं कई जगह पे बताता हूँ कि हम लोग तो टाटों पे बैठ के पढ़ते थे। मैं 1952 में पहली जमात में दाखिल हुआ तो वो 50s में पढ़ते रहे। सही। और फिर जब मैं मैट्रिक में था तो मेरा स्कूल 6-7 किलोमीटर दूर था और रास्ते में 3 बरसाती नाले थे। तो सुबह हम पैदल जाते, चूँकि सड़क का तो तस्वर ही नहीं था ना, ये मंदरा से चकवाल रोड भी नहीं थी और अच्छा। एक रेलवे ट्रैक होता था। तो वो सीधा बिल्डिंग्स थी, फर्नीचर का देयर इज़ नो क्वेश्चन कि कहीं मैट्रिक तक भी हो। लेकिन बेस्ट जो चीज़ थी वो असातिज़ा थे, वेरी डेडिकेटेड टीचर्स, जो कि और कोई ट्यूशन का रिवाज नहीं था। वो सुबह शाम हमारे ऊपर मेहनत करते थे। सही। तो फिर अल्लाह का करम है, मैं फिर चकवाल कॉलेज में भी था, वहाँ किया, फिर PMA में आ गए। सही। और ये तो इब्तदाई ज़िंदगी होगी। तो आर्मी का एक अपना रोल है। आज भी पाकिस्तान के बेस्ट इंस्टीट्यूशंस में फ़ौज है। आपने जिक्र किया कि मैं मिलिट्री सेक्रेटरी था, तो मोइन कुरैशी साहब जो प्राइम मिनिस्टर थे, तो उन्होंने मुझे कहा कि आपने, उस वक़्त मैं ब्रिगेडियर था, कि आपने ये लाइफ भी देखी है और आपने फ़ौजी लाइफ भी देखी है, तो सिविल लाइफ अभी देखने के बाद अगर अभी आपको चॉइस मिले तो आप क्या? तो मैंने कहा कि ऑनेस्ट टू गॉड मैं ये कहता हूँ कि अगर मुझे सेकंड लाइफ भी मिले तो मेरा फर्स्ट चॉइस आर्मी होगा। अच्छा। हाँ जी। उसकी वजह ये है ना, ये एक ऐसा अदारा है जिसके अंदर मेरिट है,
ऑनेस्टी है, आप एक्सट्रीम सेक्रीफाइस दे सकते हैं, आपकी जान का नजराना मुल्क के लिए पेश कर सकते हैं। ये एक ऐसा अदारा है जिसके अंदर एक सिपाही कमांडर इन चीफ बन सकता है। उसको कोई ज़रूरत नहीं कि इसका बाप मिनिस्टर था या ये किसी जर्नैल का बेटा है या सिपाही का बेटा है या कौन। आप देखिए जनरल मूसा खान, जनरल टिक्का खान, जनरल सवार खान, ये सारे लोग सोल्जर सिपाही भर्ती हुए, जंग अजीम में हिस्सा लिया और उसके बाद मेरिट के ऊपर। आर्मी के अंदर सिर्फ और सिर्फ मेरिट देखते हैं और सख्त होता है वो, बिल्कुल सही। तो और लुक आफ्टर भी करते हैं बड़ा। तो अच्छा, ये सब आपने मतलब करियर पर्सपेक्टिव से, मतलब जब आपने आर्मी को ज्वाइन किया था तो उसकी वजह सिर्फ ये थी कि इसमें तनख्वाह बहुत अच्छी है, मराहत बहुत अच्छी है, सहूलियात बहुत अच्छी है, या वो जो एक हमारा पाकिस्तानी होने के नाते हर एक का एक ख़ास कनेक्शन है धरती से और फिर अफवाज पाकिस्तान से, कुछ वो सी चीज़ें भी जहन में थी जब आप इस चीज़ का तयन कर रहे थे कि आपने क्या चुनाव करना है अपनी आगे वाली ज़िंदगी में? देखिए, मैं आपको सच्ची बात बताऊं कि ये तनख्वाह का या पैसे का तो तस्वर भी नहीं होता था। अच्छा। यानी मैं जब 50-60 में, तो आप ये देख के नहीं गए कि हाँ जी इधर तनख्वाह कितनी। उस वक्त तनख्वाह एक लेफ्टिनेंट की 550 रुपये थी। अच्छा, ठीक है ना। ये जब मैं 66 में PMA में गया, लेकिन 550 रुपया अच्छा होता था? जी जी, 550 अच्छा होता था, लेकिन तनख्वाह कंसिडरेशन नहीं थी। कंसिडरेशन ये थी कि 1965 की जंग में हमारा इंडिया के साथ जंग हुई और फिर ताशकंद डिक्लेरेशन हुआ, तो उसके ऊपर लोग नाखुश थे कि शायद कश्मीर का मसला क्यों नहीं हल हुआ। तो इंडिया ने अटैक किया लाहौर पे, इंडिया ने अटैक किया सियालकोट के ऊपर। तो मैं उस वक्त प्रेसिडेंट था कॉलेज यूनियन का, तो हमने सोचा कि यार बेस्ट वे मुल्क के लिए सेक्रीफाइस का यही है कि आप फ्रंट पे आएँ। तो मैंने, अदरवाइज़ मेरा एम ये था कि मैं इकनॉमिक्स में MA करना चाहता था और मैंने वही रखा हुआ था। तो फिर मैंने अप्लाई किया, अप्लाई करके तो उधर चले गए। और ये जो बाकी चीज़ें हैं, फ़ौज के अंदर टफ़ लाइफ है, फ़ौज के अंदर टच एंड गो है। आप देखिए अभी वाना में शहीद हो रहे हैं, सियाचिन पे लोग शहीद हो रहे हैं, यंग हमारे कैप्टन्स, कर्नल्स और हमारे सोल्जर्स जिनके बच्चे छोटे छोटे होते हैं, उनकी फैमिलीज़ हैं, उनके पेरेंट्स हैं, लेकिन मुल्क की खातर वो अल्लाह अकबर करके तो वो करते हैं। तो ये बड़ा अच्छा है। और फ़ौज क्यों अच्छी है? चूँकि वो पाकिस्तानी कौम की वतन से उसने जन्म लिया है। वो आपके भाई हैं, आपके बच्चे हैं, आपके वो पेरेंट्स हैं, तो इसलिए बिल्कुल ये ये तो एक ऐसा फील है जो कि हर पाकिस्तानी में मुश्तरक है। लेकिन फौज के बाद फिर सियासत में आना और अमली सियासत में आना और बड़ा एक्टिव उसमें रोल लेना, ये भी बड़ी, देखिए बात ये है, मैं जब फौज से रिटायर हुआ तो इट वाज ईयर 2004 में। सही। तो मैं उस वक्त POF का चेयरमैन था, वहाँ ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज़ का ना, ये आपका 5.5 साल में वहाँ, ये वहाँ मेडिकल कॉलेज, वहाँ यूनिवर्सिटी, वहाँ कॉमसेट इंस्टीट्यूट, वहाँ इंजीनियरिंग कॉलेज, ये मैंने शुरू भी किए थे और अल्लाह के करम से वो मैच्योर भी हुए और वहाँ को एक नई रोड और नया सेटअप दिया। वाह को आपने वाह वाह कर दिया। जहाल नहीं, अल्लाह का करम। देखिए कोई उसमें तीर नहीं मारा, ये एक ओब्लिगेशन है, इस मुल्क ने हमें इन औहदों तक पहुंचाया। तो आप जितना भी करें, आप वो उधार ख़त्म नहीं कर सकते इस मुल्क का, आज़ाद मुल्क का। तो उसके बाद फिर मैं स्टील मिल में रिटायरमेंट के बाद चला गया। फिर स्टील मिल का 3 सालों में फर्स्ट टाइम पाकिस्तान की तारीख में स्टील मिल ने 18 अरब रुपया प्रॉफिट कमाया। उसमें से 6 अरब हमने इनकम टैक्स भी गवर्नमेंट को दिया, हमारी कोई ज़ीरो लाइबिलिटी थी और बेहतरीन। खुद ये स्टील मिल के लोग बताएंगे, मज़दूर भी, मैं मज़दूरों का लिबास पहनता था, मज़दूरों के साथ खाना खाते थे और सारा काम करते थे और इट वाज गुड। जब मैं वहाँ से फारूक होके आ गया तो फिर मैंने लिखना शुरू किया, कॉलम राइटिंग। अच्छा, यहाँ पे ज़रा रुक जाते हैं। ये ऐसे ही हो जाता है कि आपको मिलिट्री सेक्रेटरी लग गए आप और फिर आप ऑर्डिनेंस में भी चेयरमैन लग गए, फिर आप वहाँ से स्टील मिल्स में भी आप एक चेयरमैन के तौर पे रहे। तो ये सब मतलब हम तो समझते हैं कि तैनातियाँ जो हैं वो बड़ी सियासी बुनियादों पे तकर्रियाँ होती हैं और इसमें यहाँ ये फ़ौज नहीं है, सिविल लाइफ फ़ौज नहीं है, यहाँ पे मेरिट नहीं चलता, यहाँ पे बहुत सारी और चीज़ें जो है वो काम करती हैं। देखिए जहाँ तक तो फ़ौज के ताल्लुक है ना, वहाँ तो देयर इज़ नो क्वेश्चन, मेरिट पे ही होता है। जिस मेरिट सूटेबिलिटी, सही, हर 2 बंदे मुख्तलिफ होते हैं, 2 जनरल्स मुख्तलिफ होंगे, 2 सियासतदान, मीडिया के लोग, हर किसी की अपना अपना टैलेंट है, उसके मुताबिक आइडेंटिफाई करके बंदों को लगाया जाता है। लेकिन हमारी जो पॉलिटिकल लाइफ होती है, इसमें अनफॉर्चुनेटली हमारी ट्रेडिशंस ये रहती हैं कि हम सोचते हैं अच्छा यार वहाँ अपना बंदा होना चाहिए या अपना बंदा होना चाहिए, ये एक अच्छी बात नहीं है। हमें ये देखना चाहिए कि जब हुकूमत में लोग आ जाते हैं
تو پورے پاکستان سے ٹیلنٹ ہنٹ کیا جائے اور ان کو استعمال کیا جائے. صحیح. تو بس وہ ہے. لیکن آپ ماشاءاللہ ملٹری میں تو کامیاب تھے ہی, آپ اس سیاسی زندگی میں بڑے کامیاب ہیں. یہاں پہ کامیابی کا سر سیکرٹ کیا فرح, آپ نے کویشچن یہ کیا تھا کہ سیاست میں دیکھیں, میرے لیے ایک آپشن یہ تھی کہ میں ریٹائر ہونے کے بعد, جیسے باقی فوجی لوگ زیادہ اپنا ریٹائرڈ لائف گزارتے ہیں کریں, یا میں لکھتا رہوں اور حکومت پہ تنقید کرتا رہوں. دوسرا یہ تھا کہ ایک پارٹی کی صف پہ آ کے آپ اس پارٹی کو اپنے اندر سے کنٹریبیوٹ کریں. وہ انگریزی میں کہتے ہیں نا کہ اٹ از ناٹ واٹ یو جوائن بٹ اٹ از واٹ یو برنگ along with you in terms of integrity, honesty, professionalism. کہ آپ کا یہ نہیں ہے کہ آپ نے جوائن کس کو کیا, آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ اپنے ساتھ کیا لے کے آئے ہو اور آپ نے کیا ڈالنا ہے. تو میں نے کہا کہ میری جو ہمبل کیپیسٹی میں جو کچھ ہے, تو میں مسلم لیگ میں اس لیے آ گیا کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ علامہ اقبال کا خواب تھا. قائد اعظم محمد علی جناح کی جماعت ہے اور ایک قومی جماعت ہے, اور اس کی فورم پہ آ کے آپ, مجھے آفر ساری پارٹیوں سے تھی. تو اس میں آ کے بھی میں نے آ کے الیکشن لڑنا چاہا چکوال سے, میرا اپنا حلقہ ہے. تو پارٹی نے اس وقت ٹکٹ نہیں دیا چونکہ ان کی اپنی مسئلتیں تھی, تو میں نے اس کینڈیڈیٹ کو سپورٹ کیا جس کو پارٹی نے ٹکٹ دیا, اور پھر جو بھی مدد میں کر سکتا تھا. حالانکہ آپ کی بڑی وابستگی رہی محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ جی, بے نظیر بھٹو صاحبہ کے ساتھ رہا نا, تو میں ایز اے ملٹری سیکرٹری تھا, میری وہ ڈیوٹی تھی, میں گورنمنٹ سروینٹ تھا. تو ان کے ساتھ بڑی ایسوسیشن تھی, اور ان کی پھر انفارچونیٹ ڈیتھ ہو گئی. اور اس کے علاوہ آرمی میں رہا, جنرل پرویز مشرف تھے, تو اس وقت بھی میں گورنمنٹ کا سروینٹ تھا. پھر میں ریٹائر ہو کے ادھر چلا گیا. تو لیکن میں کہتا ہوں ساری پارٹیز اچھی ہیں, اور صرف یہ ہے کہ آپ کو ایک ڈگنیٹی کے ساتھ, ایک وقار کے ساتھ عہدوں کے پیچھے نہ پھریں. آپ یہ دیکھیں کہ ملک کی خدمت کیا ہو سکتی ہے. ہم لوگ جو ایج کے اس سٹیج کے اوپر ہیں, تو ان کو تو وہ کہتے ہیں نا, علامہ اقبال کا شعر ہے کہ نگاہ موت پہ رکھتا ہے مرد دانشمند, حیات ہے شب تاریک میں شرر کے نمود. یہ لائف تو ایسے جلدی, ہم کل اسٹوڈنٹ تھے کالجز میں ادھر ادھر, پھر سروس میں گئے تو سمجھا کہ ہم بڑے فن خان ہیں, کپتان, میجر, اللہ گلا. ٹائم گزر جاتا ہے اور آپ ریٹائرڈ لائف کے اوپر آتے ہیں. تو اسی طرح یہ زندگی کا ایک تسلسل جو ہے وہ جاری ہے. اچھا, بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ پاکستان میں جو ہمارے ادارے ہیں, اسٹیل ملز بھی ایک بہت کامیاب ادارہ تھا جو پاکستان کا ایک بہت بیک بون کی حیثیت رکھتا تھا ہماری معیشت میں, وہ کامیابی سے جیسے آپ نے بتایا تنزلی تک کا سفر اس نے طے کیا اور بڑی تیزی سے طے کیا. تو یہ جو معاملات عوامل ہیں, آپ نے اس کو دیکھا بھی, اور جہاں تک میرے علم میں ہے آپ نے وہاں سے جب چھوڑا تھا تو اسی پروٹیسٹ پہ چھوڑا تھا کہ آپ اس حق میں اور اس فیور میں نہیں تھے کہ اس کی نجکاری جو ہے اس طرح سے کی جائے. تو پھر آپ سمجھتے ہیں کہ ہماری جو ہم باتیں تو بہت کرتے ہیں, پیار بھی اپنی دھرتی سے بہت کرتے ہیں, لیکن ہم بہت مجبور بھی ہیں بہت سارے ایسے فیصلوں کو اور ایسی چیزوں کو برداشت کرنے کے لیے جو شاید مفاد عامہ میں اور پاکستان کے مفاد میں نہیں ہے. جی بالکل ٹھیک ہے. آپ دیکھیں نا, یہ جو میں یہ سمجھتا ہوں, سر اگر آپ اجازت دیں تو آپ کی بات ہم تفصیل سے سننا چاہیں گے, تو اس سے پہلے ایک بریک کے لیے رک جاتے ہیں, اور بریک کے بعد یہیں سے ہم اپنی بات شروع کریں. خوش آمدید اور صبح بخیر جناب. آج ہم مل رہے ہیں لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ سینیٹر عبدالقیوم صاحب سے, ہمارے مہمان ہیں, ان سے گپ شپ ملاقات آپ دیکھ رہے ہیں. سر میں نے آپ سے سوال کیا تھا پاکستان اسٹیل ملز کے حوالے سے. کسی بھی ملک کی جو معیشت ہے نا, یہ اسٹیل انڈسٹری اس کی ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے. بالکل ہوتی ہے. تو دیٹ از دی ریزن کہ اس وقت یہ اسٹیل مل بنائی گئی تھی, اور ایک ہی ہے جس کی 1 ملین ٹن پیداوار ہے اینول. تو ابھی اس کو ہمارا, اس کے اندر گنجائش موجود ہے, اس کے اندر فردر بھٹیاں لگانے کی جگہ یہ 3 ملین ٹن اینول کر سکتی ہے. اور اگر آپ بنائیں تو آپ افغانستان کو اور نیبرنگ کنٹریز کو ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی اس کی طرف دھیان نہیں دیا گیا, وہاں میرٹ پہ لوگ نہیں آئے, اس کو لوٹتے رہے.
پھر اس کو بالکل یعنی یہ صرف نااہلی ہے یا سازش ہے کہ باقاعدہ ایسے اداروں کو ناکام کیا جائے تاکہ پرائیویٹائزیشن کی جگہ روم اینڈ سپیس بنے اور بہت سارے ایسے لوگ جو کہ اس بزنس سے منسلک ہیں ان کے لیے جگہ بن سکے کہ وہ پھر وہاں پر اپنی مارکیٹ پیدا کر جی فرا ایک تو یہ بھی ہوتا ہے کہ یہ لوگ اس کو پرپزلی بھی خراب کرتے ہیں، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ صرف میرے خیال ہے ڈس آنیسٹی، پور گورننس، اس کی وجہ سے، ورنہ پبلک سیکٹر میں دنیا بھر میں ادارے چلتے ہیں. آپ دیکھیں چائنا کے اندر بہت سے پبلک سیکٹر میں، ضروری نہیں سب کچھ پرائیویٹ میں ہو، لیکن آج کل کا بز ورڈ ہے کہ پرائیویٹائز کریں. تو آپ پرائیویٹائز تو بے شک کر دیں، لیکن کچھ ادارے جو آپ کے کنٹرول میں ہیں اس کے اندر تو میرٹ ہونا چاہیے. آپ اس کو اوور سٹافڈ کر دیتے ہیں، مطلب اگر 12,000 بندے چاہیے تو 18,000 اس کے اندر ہیں، پھر یونین بنا لیتے ہیں. پھر اس کے اندر یونینز کا ہے، یونین کا بھی لیبرز کے لاز کے مطابق ان کے پروٹیکشن تو بڑی ضروری ہے، لیکن بہت سی بلیک میلنگ ہوتی ہے، بالکل ہوتی ہے، اور اس کی وجہ سے بہت نقصان ہوتا ہے. تو سٹیل مل ابھی تقریباً 200 بلین کے لاس میں ہے. ایک لفظ میں سر اگر آپ بتا سکیں ایک لائن میں، کون ذمہ دار ہے سٹیل مل کے اس حالات تک پہنچنے کا؟ دیکھیں اوور اے پیریڈ آف ٹائم مختلف حکومتوں کے اندر لوگوں نے ادھر دھیان نہیں دیا، اور ان کو گورننس کا ایکسپیرینس نہیں تھا. فار ایگزامپل پچھلی حکومت میں 5 سال رہے، ان کو یہ پتہ نہیں تھا کہ یہ کتنا ڈیلیکیٹ ایشو ہے. میں تو 3 سال اس کو چلاتا رہا نا ایز اے چیف ایگزیکٹو، ادھر میں نے بیٹھی ہوں. یہ ایک نائٹ میئر ہے. اس کے لیے آئرن اور کول جو ہے وہ آسٹریلیا سے بھی جہاز آتے ہیں، کینیڈا سے بھی آتے ہیں، وینزویلا سے بھی آتے ہیں. تو آپ کو فور پلان کرنا ہے اگلے 5 سال کا، اس کی جو لاجسٹک سپلائی ہے. تو اگر وہ نہیں کریں گے، آپ ریٹس کا خیال نہیں کریں گے، فریٹس ملینز آف ڈالرز میں ہوتا ہے، ان میں ڈنڈی ماریں گے، تو پھر آپ اگر اس کو جیسے گدے نوچتی ہے نا مردے کو، اس طرح اگر آپ ہر موقع کے اوپر ولچرز کی طرح کھائیں گے تو ادارہ کوئی بھی نہیں پھر چل سکتا. ایک گانا ضرور سنانا ہے ہم نے محمد علی صاحب پہلے سر کو، اور اس کے بعد بریک پہ جانا ہے. تو کون سا سانگ سنائیں گے؟ بہت خوبصورت سانگ راحت فتح علی خان صاحب کا ہے. جی شام ڈھلے، کسی روز ملو ہمیں شام ڈھلے، سن تو لو میری جان، دھڑکنوں میں چھپا رکھے ہیں جو گلے. کسی روز ملو ہمیں شام ڈھلے، سن تو لو میری جان، دھڑکنوں میں چھپا رکھے ہیں جو گلے. کسی روز ملو ہمیں شام ڈھلے. یاد آتا ہے گزرا زمانہ. کسی روز ملو ہمیں شام ڈھلے، سن تو لو میری جان، دھڑکنوں میں چھپا رکھے ہیں جو گلے. کسی روز ملو ہمیں شام ڈھلے.
अब तो पूरे करो ओ मोहब्बत के वादे, कच्चे धागे ही थे क्या तुम्हारे इरादे, कभी आओ तुम्हें कसम मौसम चलती हुई सिम की, कभी आओ तुम्हें कसम मौसम चलती हुई सिम की, जहाँ को जलाए समाये सो याद आता है गुजरा जमाना, किसी रोज मिलो हमेशा में ढले, सुन तो लो मेरी गान, धड़कनों में छुपा रखे हैं जो गिले, किसी रोज मिलो हमेशा में ढले, किसी रोज मिलो हमेशा में ढले। Morning with Farah, morning with Farah, morning with Farah, morning with Farah. खुश आमदीद और सुबह बखैर जनाब। आज हम मिल रहे हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड सेनेटर अब्दुल कयूम साहब से एंड वी आर वेरी ऑनर्ड टू हैव हिम हियर। अच्छा सर, ये भी म्यूज़िक चला रहे थे हम आपके लिए, आपको दिलचस्पी है कुछ ये इस तरह के फ़नून लतीफ़ा से, कुछ शायरी से, कुछ म्यूज़िक से? देखिए ऑफ कोर्स उर्दू अदब जो था वो मेरा सब्जेक्ट था जब मैं अच्छा। ग्रेजुएशन, और शायरी से ऑब्वियसली ये अल्लामा इकबाल हैं, फैज़ अहमद फराज, इनको मैंने बहुत पढ़ा है अच्छा, और मैं बहुत अप्रिशिएट भी करता हूँ। शायरी के अंदर संजीदा शायरी भी है, मज़ाक की शायरी भी है जैसे ज़मीर जाफरी साहब की हाँ है, जी, और अल्लामा इकबाल का वो मिशन भी है जो है, तो दिस इज़ वेरी गुड। बट ज़्यादा मेरा टाइम रीडिंग, राइटिंग और गोल्फ वगैरह का भी मैं टाइम हो तो मैं वो खेलता हूँ सही। और एक्सरसाइज वगैरह करता हूँ। तो किस तरह का म्यूज़िक ज़्यादा सुनते हैं? ऑनेस्टली अगर मैं उससे सच्ची बात पूछे तो मैं ज़्यादा म्यूज़िक नहीं लवर नहीं सुनता, है, अच्छा। लेकिन ये जो मिली नगमे हैं ये बड़ा एक्साइट करते हैं, बहुत अच्छी बात है। और अदरवाइज़ ज़्यादा मेरा टाइम इसी तरह रीडिंग, राइटिंग वगैरह पे गुजरता है। सही। अगर मैं आपसे पूछूं कि आपकी ज़िंदगी की कामयाबी का गुर क्या है, माशाल्लाह जो आपका सक्सेस रहा है पाथ, उस पे क्या चीज़ हम सफ़र रही हमेशा? जी देखिए, मैं ये कहूँगा कि एक तो अल्लाह का डर, खुदा खौफी के आपकी ये लाइफ बड़ी टेम्परेरी है, दयानतदारी से काम करना। कोई बंदा भी आउटस्टैंडिंग नहीं होता, हम सब बराबर हैं, 19-20 का फ़र्क होता है। बट विद डेडिकेशन एंड ऑनेस्टी आप अगर काम करते रहें और तो अल्लाह आपको रिवार्ड करता है। सही। जैसे मैं अभी कहता हूँ कि जब मैं 3 स्टार जनरल बना, तो मैं जब मेजर जनरल था, जो 2 स्टार जनरल होता है, तो उस वक़्त मैंने बेनज़ीर भुट्टो साहबा को कहा कि अभी मैं फ़ौज में जाना चाहता हूँ, क्योंकि मैं वहाँ, तो उन्होंने कहा कि आप उधर जाएंगे तो बंदा मिलिट्री सेक्रेटरी रहे हैं आप, तो कंट्रोवर्शियल हो जाता है, तो शायद आपका प्रमोशन ना हो। तो मैंने उनको बताया, मैंने कहा देखिए ये जो मेजर जनरल भी मैं बनाऊँ, जब मैं अपने गिरेबान में देखता हूँ तो मुझसे बहुत ज़्यादा टैलेंटेड और अच्छे लोग इस अहदे पे नहीं पहुँच सके। ये तो अल्लाह का एक अपना निज़ाम है ना, वो अल्लाह की ज़ात दे के भी और महरूम करके भी इम्तिहान में डालता है, बेशक। तो आप वो वरी ना करें। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि डू योर बेस्ट, लीव इट टू अल्लाह अलमाइटी, बी सिंसियर टू योर प्रोफेशन, तो खुदा उसको रिवार्ड करता है। अभी ये सेनेटर भी मुझे बना दिया तो आउट ऑफ ब्लू है ना। अच्छा, ये बना दिया या आपने इसके लिए कुछ कोशिशें काविशें की? ऑनेस्टली मैंने सिर्फ एप्लीकेशन दी, क्योंकि मैं पार्टी के साथ हूँ, 3-4 साल से इनका हेल्प कर रहा हूँ, और मैंने कोई कोशिश काविशें नहीं है। अल्लाह हमने is a तो witness बहुत to- सुना इस दफ़ा फ्लोर ये हॉर्स होता है, वो ट्रेडिंग होता का, है। मैं क्रॉसिंग आपको का। सच्ची बात बताऊं कि बिल्कुल, यानी मैंने एप्लीकेशन जो दी है उसके साथ जो ड्राफ्ट लगाया है, मैं तो कहता हूँ वो भी मैंने शायद दे दिया, मेरे किसी दोस्त ने वो लगाया होगा। तो कोई आपने जाके अपने आप को, और मैं जो MPs जिन्होंने मुझे वोट दिया, उन्होंने मुझे कहा कि सर हमारा ज़मीर मुतमैन है और हमें ये फ़ख्र है, और उन्होंने वॉलंटियर करके, और मेरे जो वोट थे वो पंजाब में 2nd हाईएस्ट थे। हाँ जी, तो वो इसलिए कि लोग जानते हैं स्टील मिल की वजह से, POF आर्मी की सर्विस, फिर 71 की जंग का मैं वॉर वेटरन हूँ, अच्छा,
اور پلس یہ کالم وغیرہ لکھتا رہتا ہوں، تو ان کا ایک اپنا لوگوں کا ایک پرسیپشن ہوتی ہے نا، آپ اپنی کمزوریاں جانتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ آپ بڑے ہمبل ہیں، آپ کا بڑا، اور یہ ہے 71 کی جنگ کے حوالے سے میں کہوں کہ جب یہ سکوت ڈھاکہ کا مسئلہ ہوا تو میں اس وقت کیپٹن تھا اور نارووال شکر گڑھ کے ایریا میں تھے، تو ہم بڑی فورس کے ساتھ ہمارے لوگ روک کے رکھنا پڑتا تھا، ہم نے دھرم انکلیو کیپچر کر لی، لاہور میں آگے جا کے بہت، لیکن ادھر سے خبر آئی اس سکوت ڈھاکہ کی تو لوگوں کی آنکھیں پرنم کی بہت زیادہ کہ روئے دھاڑے مار کیا کے چیخیں ہوا؟ مار کے. تو اس کو جو ضمیر جعفری صاحب ہیں انہوں نے کہا بڑا اچھا، انہوں نے کہا کہ نیازی نے، وہ جنرل نیازی تھے نا اس وقت، نیازی نے اروڑا کو باچشم تر کیا پیش جو اپنا ریوالور، تو ایک پل میں صدیوں کا خون ہو گیا کہ سرے پاک پرچم نگوں ہو گیا، اور یہ جاں باز لشکر نہ کھاتا شکست مگر تھا قیادت کا کردار پست، اور عزائم تو بیدار سینوں میں تھے مگر سانپ بھی آستینوں میں تھے. تو اس طرح کا انہوں نے وہ نقشہ بہت کشی کیا. خوبصورت. تو لیکن یہ صورتحال تو آج بھی ہے سر، جی. اور بہت سارے پاکستانی جو ہیں میڈیا کی آزادی کی وجہ سے ہر روز ہر پل آگاہ ہوتے ہیں بہت سارے ایسے معاملات سے جو کہ شاید ان کے لیے بہت تکلیف دہ اور سہانے رو ہوتے ہیں. مشرقی پاکستان کے لیدیر سکوت پاکستان کا المیہ جو ہے وہ آج تک ہم فراموش نہیں کر سکے. آج تو ہر روز ہم پہ اس طرح کی بجلیاں گرتی ہیں. کبھی ہم سنتے ہیں بلوچستان میں سازشیں ہو رہی ہیں، کبھی ہم سنتے ہیں ضرب عصب ہماری اس طرف کیا فتنہ اور دہشت گردی چل رہی ہے، کبھی ہم سنتے ہیں ہمارے اسکولوں میں بچے جو آ کے مارے گئے وہ افغان اور بھارت کی ملی بھگت تھی، اس میں تو ہم پہ تو روزانہ اس طرح کے افسانے میں یہ کہتا ہوں فرار کہ نو ڈاؤٹس کہ ہماری 70 سالہ تاریخ میں یہ ڈیکیڈ ہمارا ڈیکیڈ آف ڈسٹرکشن اور بہت زیادہ ہمیں تکلیف ہوئی، لیکن اتنی ہی ہمت کے ساتھ قوم نے اس کو برداشت کیا. آپ دیکھیں کہ ویسٹ کی کیجولٹیز ہوتی ہیں تو وہ بھاگتے ہیں، اور بھی کوئی بندہ، ہمارے اللہ کا کرم ہے 50-60 ہزار لوگوں کی شہادتیں بھی ہوئی ہیں، نقصانات بھی ہوئے ہیں، قوم کا مرال آئی ہے. آپ بچوں کے ساتھ مل کے دیکھ رہے ہیں، کالج کے ساتھ دیکھ رہے ہیں. تو ایک تو یہ، اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ملک کے اندر آزادی خیال کی اظہار کی آزادی ہے، ڈیموکریسی ہے، آپ کے اندر بندھن نہیں ہے، آپ کا میڈیا آزاد ہے، آپ جو مرضی ہے کہہ سکتے ہیں، آپ کے عدلیہ آزاد ہے، آپ کی سول سوسائٹی وائبرنٹ ہے. ابھی یہ نئی جنریشن، ہم جب کیپٹن میجر بنے تھے تو ہم سمجھتے تھے ہم بڑے پاٹے خان ہیں، ہمیں بڑا نالج ہے، یہ وہ، چونکہ پچھلے لوگوں سے ہمیں زیادہ اچھی تعلیم ملی تھی. اب جب ہم ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ یار یہ ہم سے بہت آگے ہیں. یہ نئی جنریشن جو ہے، آپ نے ابھی سر جو ضمیر صاحب کا بڑا اچھا قطعہ سنایا، اس میں قیادت کے فقدان کی بات جی جی، تو آپ سمجھتے ہیں یہ جو المیہ ہے یہ آج ریزالو ہو چکا ہے، اب ختم ہو چکا ہے؟ میں کہتا ہوں کہ دیکھیں قائد اعظم محمد علی جناح کی وفات کے بعد اور لیاقت علی خان کی شہادت کے بعد ہم نے بہت اوپر نیچے، اور مین المیہ قیادت رہا ہے. میں آپ کو سچی بات بتاؤں، ملٹری قیادت بھی آئی، سول بھی آئی، لیکن ہم میچ اپنی، وہ کسی نے بڑا اچھا کہا کہ پاکستان بنا تھا تو ہم قسمہ پرسی کے عالم میں تھے، تو قیادت نہیں ملی تو ہم کیا کرتے. تو انہوں نے کہا کہ سمندر، تیز طوفانی ہوا، ٹوٹی ہوئی کشتی، یہی اسباب کیا کم تھے کہ اس پہ نا خدا تم ہو. کہ وہ جو لیڈر ہمیں ملے ان کا وہ ویژن نہیں تھا. تو ابھی میں آپ کو یہ وثوق سے کہتا ہوں، دیکھیں میں نے بھی ایک پارٹی جوائن کی ہے، میں آپ کو سچی بات یہ بتا رہا ہوں کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہی فورم ایک اچھا فورم تھا، ناٹ کے باقی خراب ہیں. اور میاں نواز شریف صاحب کی جو قیادت ہے، ان کو 3 دفعہ کا ایکسپیرینس ہے پرائم منسٹر بننے کا، 2 دفعہ کا پہلے، اور ایک ایکسیپٹیبلٹی ہے. دیٹ از وائی پوری نیشن نے ان کے حق کے اندر ووٹ دے دیا ہے. ہمارے پاس جو کچھ اویلیبل ہے اس کے اندر یہ بیسٹ ہمارے پاس چوائس تھا. ابھی یہ ایک امتحان ہے میاں صاحب کے لیے بھی، ان کی ٹیم کے لیے بھی، ہم لوگ جو ساتھ ایک ورکر کے طور پہ ہیں، اور اللہ کے کرم سے ہم کبھی قوم کو مایوس نہیں کریں گے. آپ یہ دیکھیں گے کہ پاکستان ابھی ٹیک آف کر رہا ہے. ابھی آپ اکنامک ریوائیول کی بات ہو رہی ہے، ورلڈ بینک کی رپورٹس آپ دیکھیں، آپ کرپشن کے اوپر دیکھیں کہ اس کے اندر چیکس آگے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ دنیا کے اندر اکنامک یہ جو ہماری انرجی کا مسئلہ ہے، یہ ابھی پرائم منسٹر نے کہا کہ اگلے 3 سال میں ہوگا. یہ ہو جائے گا. تو ایک دفعہ ہلری کلنٹن نے یہ کہا تھا کہ پاکستان اگر تھوڑا سا سٹیبلائز ہوا تو یہ ایسے ٹیک آف کرے گا جیسے راکٹ اسٹریٹ ورٹیکل ٹیک آف.
हमने सर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात करनी है। आपके मुंह से जमहूरियत का जिक्र, आप माशाल्लाह पहले लेफ्टिनेंट जनरल हैं, पहले जो कि सेनेटर बने हैं जी पंजाब से और सिविल मिलिट्री रिलेशंस पे हमेशा एक बड़ा सवालिया निशान उठता रहा है और इस मुल्क पे जमहूरियत का जो है उस पे हमेशा फौज को और मार्शल लॉ को हमेशा समझा गया कि कदगन है। तो ये रिलेशनशिप जो है इसके ऊपर थोड़ा सा आपसे जानना चाहेंगे, आपसे बात, लेकिन उससे पहले एक ब्रेक के लिए रुकने की इजाजत के साथ मुलाकात ब्रेक के बाद। Morning with Farah. Morning with Farah. Morning with Farah. Morning with Farah. जनाब खुश आमदेद और सुबह बखैर। आज हम मिल रहे हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल कयूम साहब, सेनेटर जो कि मुंतखब हुए हैं, और उनसे हमारी गपशप और मुलाकात जो है उसमें मैंने अब जो सवाल किया था सब ब्रेक पे जाते हुए सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप के ऊपर। जी जी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बड़ा सेंसिटिव क्वेश्चन। देखिए, कौमें तरक्की करती हैं जब उनकी मुंतखब क़यादत सामने होती है। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना तो कोई फौजी जनरल तो नहीं थे ना, और वो एक डेडिकेटेड बैरिस्टर थे और एक बड़े मुदब्बर थे, एक मुहक्किक थे, एक दानिश्वर थे, और बड़ी जुर्रत के साथ उन्होंने पाकिस्तान को लीड किया। और वो जब स्टाफ कॉलेज में गए तो वहाँ भी कुछ क्वेश्चन जब उनको हुए तो उन्होंने ये कहा कि आर्मी का रोल जो है वो डिफेंस है, मुल्क की टेरिटोरियल इंटेग्रिटी दफा करना। तो इसलिए दरमियान में जब हम कॉन्स्टिट्यूशंस को एब्रोगेट करते रहे, मे बी हम ये कहते हैं कि पॉलिटिकल गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस अच्छी नहीं थी, लेकिन उसका हल ये नहीं है। सही। उसका यानी उससे फिर आप और ज़्यादा मुसीबत में गिरफ्तार हो गए। अगर पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स नहीं परफॉर्म करती रही, इसमें भी कोई शक नहीं, लेकिन उनकी तारत के लिए जो उनका एहतसाब है वो बैलेट बॉक्स से होना चाहिए। सही। और हमारा जुडिशल सिस्टम ऐसा होना चाहिए, हमारे पॉलिटिकल सिस्टम आइन के अंदर ऐसा है कि आप नो कॉन्फिडेंस कर सकते हैं। तो इसलिए तो नहीं है, लेकिन मैं सारे आपको सिस्टम्स इन प्लेस नहीं है। जी, ये जो सिस्टम्स हैं इनको इन्वोक करना चाहिए ना। लेकिन मैं आपको ये बताऊं, और नहायत मैं तसल्ली और खुशी से ये कहना चाहता हूँ कि आज जो सिविल मिलिट्री रिलेशन है अल्लाह के करम से ये एक मिसाली है। रहील शरीफ साहब हैं और उधर नवाज शरीफ साहब हैं, और हर मसले के ऊपर यगानगत के साथ ये ज़रबे अज़ब लॉन्च हुआ है। और कई लोग कहते हैं कि यार मिलिट्री से इतनी इनपुट क्यों लेते हो, ये तो मिलिट्री फॉरेन पॉलिसी बना रही है, मिलिट्री आपको डिक्टेट कर रही है। देखिए, मिलिट्री हुकूमत पाकिस्तान का, ये किसी भी मुल्क की हुकूमत का एक बड़ा आम एक उसका एक हिस्सा होता है, और उनकी इनपुट्स होती है। सदर ओबामा भी कई तक आ चुकी हैं टेलीफोन कॉलें इनकी, ये कभी टेलीफोन करके उनसे पूछें तो वहाँ भी जो नेटो के प्लान्स हैं, जब डिप्लॉयड होती है फोर्सेस, जो अफगानिस्तान की जंग है, वहाँ जनरल्स जो कुछ कहते हैं उसको बड़ी अहमियत होती है, बिकॉज वो होते हैं। इसीलिए आज हम हालत जंग में, और जब आर्मी डिप्लॉयड है और शहादतें हो रही हैं, लोग खून दे रहे हैं, तो इसलिए अफवाज की इनपुट बड़ी पोटेंट है, और वो कई दफ़ा रिलेटेड फॉरेन पॉलिसी से भी होती है, बिकॉज हमें पता होता है कि थ्रेट किधर से। फिर एक पॉलिटिकल विजन आता है, पार्लियामेंट में डिस्कस होता है और एक फैसला होता है। तो आज आप देखिए कराची का ऑपरेशन हो रहा है अक्रॉस द बोर्ड, अगले दिन 9-0 के ऊपर उन्होंने क्लीन किया, तो आज बिलावल हाउस के वो रुकावटें गए। और आई थिंक दिस वी हैव टू डू फॉर आवर नेशन। सही। हम अपनी पार्टियों से ऊपर उठ के रियासत का सोचें, और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि हमारे ये यूथ जो हमारे साथ यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स बैठे हैं, इन्हीं पे ऊपर हमारी तवक्कुआत है। लेकिन ये नौबत यहाँ तक पहुँचना कि जो सियासी पार्टियाँ हैं उन्होंने अपने अपने टेररिस्ट विंग्स रखे हुए हैं और उन्होंने साथ असलहा रखा हुआ है, ये नौबत यहाँ तक पहुँचना, और कि कराची की जैसे शहर जो है हमारा अरूसुल बिलाद जिसे हम कहते थे, रोशनियों का शहर, वो इतनी बदअमनी का और इतनी बेसुकूनी का और इतनी दहशतगर्दी का शिकार हो गई। यहाँ तक नौबत आपके ख्याल में पहुँचने की जिम्मेदारी? ये देखिए, ये आपने बड़ी आम बात की है। कराची जो है वो हमारा फाइनेंशियल दारुल हुकूमत है। कराची हमारी पोर्ट है, जो मेन पोर्ट कराची की वो होती है। कराची एक बैंकिंग और इंडस्ट्रियल भी सेंटर है, ट्रेड का भी सेंटर है। अभी हाल ही में कराची को पहले होते थे ग्लोबल सिटी, अभी एक और टर्म आई है वर्ल्ड सिटीज, उनके अंदर शामिल किया है, क्योंकि ये रीजन को मॉडरेटली वर्ल्ड इकोनॉमी से मिलाता है। और आपको पता आई एम श्योर होगा कि जो वर्ल्ड सिटीज हैं उनके अंदर मसलन मैनचेस्टर है, मसलन रियाद है, मसलन कैसाब्लांका है, उसमें कराची शामिल है। तो कराची एक इंपॉर्टेंट सिटी है, और उसके अंदर अगर आप मिलिटेंसी ले आएंगे, मिलिटेंसी सिर्फ पॉलिटिकल पार्टी के मिलिटेंट विंग से ही नहीं है, वहाँ ये तारीख तालिबान के लोग हैं, क्रिमिनल एलिमेंट हैं,
را کے لوگ ہیں, باہر سے انٹیلیجنس ایجنسیز. جب سچویشن گمبھیر ہو جائے نا تو ملک کے دشمنوں کے لیے وہ بیسٹ جگہ ہوتی ہے جا کے کام کرنے کے لیے. ایک دھماکہ مسجد میں, ایک امام بارگاہ کے اوپر, چند بندے, گاڑی بھی وہی, رائفل والا بھی وہی, اور وہ ڈاکے. ابھی سچویشن کنٹرول انشاءاللہ ہوگی, ٹارگٹ کلنگ کم ہوگی ہے کراچی کے اندر, پتے کا مسئلہ کم ہو گیا ہے, اور اکراس دی بورڈ ہو رہا ہے, ساری پارٹیاں اس کے اوپر متحد ہیں. اس اتفاق کے ساتھ بات ہوگی. ہم دیکھتے ہیں کہ رینجرز کو اپنا رول جو ہے وہ ادا کرنا پڑا, جبکہ وہاں پہ پولیس اور بہت سارے اور ایسے انٹرنل ہمارے ادارے بھی موجود ہیں. آپ نہیں سمجھتے یہ جو اداروں کی ناکامی ہے اور پھر اس کا ایونچولی سارے کا سارا بوجھ آ کے افواج پاکستان کے کندھوں پہ, یہ بھی خاصا ایک ہاں بالکل ٹھیک. دیکھیں نا, جو ملک ایڈوانسڈ کنٹریز ہیں وہاں تو پولیس بھی نظر نہیں آتی, وہاں تو سیولین کا, اپنے سیولائزڈ لوگ ہیں کہ ایک دوسرے کا ڈرائیونگ کا آپ ان کا دیکھ لیں. آپ بینک کے اندر کیوں, میں انگلینڈ میں گیا تو 2 کھڑکیاں تھیں, وہ بینک کے اندر ڈرافٹ کرنا تھا, تو میں جب گیا تو ایک کی لائن ختم ہو گئی تھی اور دوسرے کی, میں نے, میرا کام اس پہ تھا, تو ہر وہ بندہ جو ادھر جائے دوسری کھڑکی پہ وہ مجھ سے پوچھے کہ آپ نے تو ادھر نہیں آنا, تو میں نے کہا میرا ادھر کام ہے. یعنی اس طرح کے پولیس کو جہاں استعمال کریں وہ ٹرینڈ پولیس ہو, پھر آپ کو رینجرز کے اوپر جانا ہے اور پھر آرمی کے اوپر. اب یہ سارے چیلنجز جن کا ہم نے ابھی ذکر کیا, اور آپ سینیٹر بھی منتخب ہوئے اور آپ کی حکومت بھی ہے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ ہم ان میں بہتری دیکھ سکیں گے؟ ضرور دیکھ سکیں گے. دیکھیں نا, امیدی تو جو ہے وہ مایوسی تو کفر ہے, اور ابھی تو ہم وی آر سینگ لائٹ ایٹ دی اینڈ آف دی ٹنل. ابھی ایک اتحاد ہے نیشنل سطح پہ. دیکھیں کبھی پہلے یہ ہوا ہے کہ آپ نے نیشنل کنسنسس سے آپ کا ملٹری آپریشن ہوا, پہلے مختلف آوازیں تھیں. آپ فارن پالیسی پہ دیکھیں, آپ کے تعلقات افغانستان سے پوری تاریخ میں اتنے اچھے نہیں ہوئے جتنے ابھی ہیں. ابھی آپ روس آپ کو آفر کر رہا ہے, جو پہلے آپ کے دشمنوں کی صفوں میں کھڑا تھا, کہ آپ کی سٹیل مل ٹھیک کرتے ہیں. یورپین یونین نے آپ کو ایک انٹری دی ہے. چائنا $46 بلین یہاں انویسٹ کرنے کو تیار ہے. تو آب و ہوا بدل رہی ہے, اور انشاءاللہ ہم سرخ رو ہو کے نکلیں گے اس سے, اور پاکستان ضرور بیسٹ کنٹری بنے گا. بریک کے لیے رکتے ہیں اور بریک کے بعد پھر آپ سے ملاقات. Morning with Farah. Morning with Farah. Morning with Farah. Morning with Farah. جناب خوش آمدید اور صبح بخیر. آج میرے مہمان سینیٹر لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم صاحب, اور ان سے گپ شپ ملاقات آپ دیکھ رہے ہیں. اچھا, چکوال کا علاقہ جو ہے بڑے روایتی کھیلوں کے لیے بھی مشہور ہے. بڑا سنا ہے مرغوں کی لڑائی بھی ہوتی ہے, لیکن بیل دوڑ ہوتی ہے, نیزہ بازی ہوتی ہے, تو گھوڑوں کی ریس ہوتی ہے. آپ اس طرح کے شوق بھی رکھتے ہیں؟ دیکھیں یہ ہمارے کلچر کا ایک حصہ ہے. وہاں جو میرا اپنا گاؤں ہے نا, اس کا بھی, اس میں میلہ لگتا ہے ہر سال. اچھا. اور یہ جون کے مہینے میں, مڈ جون میں, اور وہاں بھی یہ بیلوں کی دوڑ وغیرہ اور نیزہ بازی, کبڈی ایک اور وہ ہے. تو یہ اس علاقے کا بڑا ان کا شوق ہے, اور بڑی ویری نائس. لوگ خوش ہوتے ہیں ان کو, اور کہیں کہ فلم دیکھ لے تو کہتے ہیں نہیں یہ اگر بیلوں کا تماشا ہو تو لاکھوں کا لوگ آ جاتے ہیں. مطلب یہ ان لوگوں کو ہم سمجھتے ہیں زیادہ تر جو ابھی تک دیہات سے تعلق رکھتے ہیں. میں آپ سے اس لیے پوچھ رہی ہوں کہ آپ جب پڑھ لکھ کے آگے چلے گئے اور زندگی میں اور بہت ساری کامیابیاں, تو کیا ابھی بھی ان چیزوں کی طرف دلچسپی برقرار ہے؟ میں ان کی خوشی کے لیے جاتا ہوں. اچھا. کئی دفعہ وہ بلاتے ہیں نا, چونکہ آپ ان کے اندر ہوں تو وہ پھر سمجھتے ہیں کہ ہمارا شیئر کر رہے ہیں, تو یو ہیو ٹو گو. آپ نے پروگرام کے شروع میں ذکر کیا تھا کہ اسکول میں آپ ٹاٹ پہ بیٹھ کے پڑھے. آپ کے علاقے میں سر اسکولوں میں بچوں نے اب عمارتیں بن گئی ہیں, اسکول ٹھیک بن گئے ہیں, روڈز بن گئی ہیں؟ بالکل. دیکھیں میں چونکہ آرمی میں رہا تو میں اپنی اس بستی کو نہیں بھولا, اس اسکول کو نہیں بھولا. وہ ابھی اسکول آج کالج ہے, جو گاؤں میں تھا نا ہمارا, اس کے اندر بہترین فرنیچر ہے. ابھی میں نے ایک آڈیٹوریم بنوایا وہاں, کوئی 7 ملین کا. آپ نے اپنی اسکول کو جی بہت, اور اس علاقے میں روڈ نیٹ ورک, اور ہم کو 30 کلومیٹر دور ہیں چکوال سے, جتنے ولیجز رستے میں آتے ہیں ان سب کو گیس پرووائڈ کیا. اچھا. اور یہ سارے رستے پکے, سڑکیں ٹھیک, یہ سب گلیاں. آپ کی ایفرٹس اور کاوشوں سے ہوا ہے؟ یہ میں اپنے طور کے اوپر ریکویسٹ کر کے ہر جگہ کے اوپر جہاں میں سمجھتا تھا کہ یہ ان کو جینوئن ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس میں مل سکتا ہے, وہ ان کا. اور ابھی چکوال خدا کے کرم سے لٹریسی میں پاکستان کا 6 نمبر کے اوپر ہے ضلع. یعنی سر جو علاقے بہت اچھا, جو علاقے پسماندہ ہیں پاکستان کے, ان کی ناکامی کا ذمہ دار جو اس علاقے کے MNA MPA کو قرار دیا جا سکتا ہے؟ جی دیکھیں, ہمیں اگر سسٹم چلتے رہے نا, بلدیاتی نظام ہو, MPAs MNAs ایکچولی نالیوں گلیوں میں گھس جاتے ہیں, ان کا کام تو لیجسلیشن ہے. ہاں جی. ڈسٹرکٹ گورنمنٹس کا کام ہے کہ ان کا ایک ویژن ہونا چاہیے
کہ ڈسٹرکٹ کو کیسے امپروو کرنا ہے، ایگریکلچر میں کیا ہے، انڈسٹری میں کیا ہے، آپ کے خیال میں ایجوکیشن میں، بلدیاتی ہیلتھ میں، انتخابات جو ہیں ان کا وہ کیا بڑے سین ضروری ہیں اور وہ ابھی ہونے چاہیے. اور اس کے اندر لوگ بلدیاتی، ہم بھی کئی دفعہ نا نیت پہ بات ہوتی ہے نا، کئی جگہوں کے اوپر ہم نے یہ بلدیات کا سسٹم کھڑا کیا اپنی کانسٹیٹوینسی بنانے کے لیے. ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ یہ لوگوں کی فلاح کے لیے جس مرضی یہ پارٹی سے لوگ آئیں ان کو ہم امپاور کریں اور وہ کام کریں. اور ایم این ایز ایم پی ایز کی سلیکشن ایسے ہو کہ جو لوگ لیجسلیشن میں کنٹریبیوٹ کر سکیں. تو میں جب ملٹری سیکرٹری تھا تو میری پوسٹنگ آؤٹ ہوئی تو ایک ایم این اے آئی جو بالکل ایجوکیٹڈ نہیں تھے تو مجھے کہتے ہیں کہ جن صاحب ابھی آپ بڑا چنگا وقت گزاریا سواڈے نال، تسی کدھر جا رہے ہو؟ میں کہ میں ابھی چھونی میں. کہتے نہیں تسی مارشل ایڈمنسٹریٹر نہیں لگ رہے. میں کہ جی ابھی سول حکومت ہے، جمہوریت ہے. تو وہ کہتے جنرل ہر دفعہ شاید ایم ایل اے لگتا ہے، مارشل لا ایڈمنسٹریٹر. تو یہ ہمارا وہ لیول ہے ان لوگوں کا. تو اس طرح ہمارے چونکہ برادری سسٹم، ہماری صوبائیت کے اندر بہت سے جو فالٹ لائنز ہیں نا وہ کاؤنٹ ہوتے ہیں. بات کریے. اور آپ سر آپ کی تشریف آوری کا بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ رہے، آپ سے ملنا بہت اچھا لگا. تھینک یو ویری مچ. یوتھ کے لیے میں علامہ اقبال کے 2-4 شعر ضرورت ہیں. ان کا جو میسیج ہے کہ مانند سحر صحن گلستہ میں قدم رکھ، آئے تہ پا گوہر شبنم تو نہ ٹوٹے، اور ہو کوہ بیاباں سے ہم آغوش ولیکن ہاتھوں سے تیرے دامن افلاک نہ چھوٹے. واہ زبردست. جناب محمد علی صاحب آپ کی طرف ہم آئیں گے ایک زبردست میوزک گانے کے لیے جو کہ آپ ہمیں سنائیں گے، اور اجازت ہم لیں گے آپ سب سے اسی دعا کے ساتھ آپ کی ہر صبح خوشگوار اور ہر خوشگوار صبح کا انجام بخیر ہو. ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل پھر. اس وقت تک اللہ حافظ. تھینک یو فار کمنگ سر. مست نظروں سے، مست نظروں سے، مست نظروں سے اللہ بچائے، ماجمالوں سے اللہ بچائے. مست نظروں سے اللہ بچائے، ماجمالوں سے اللہ بچائے. مست نظروں سے اللہ بچائے، ماجمالوں سے اللہ بچائے. ہر بلا سر پہ، ہر بلا سر پہ، ہر بلا سر پہ آ جائے لیکن حسن والوں سے اللہ بچائے. ہر بلا سر پہ آ جائے لیکن حسن والوں سے اللہ بچائے. معصومیت پر نہ جانا، ان کے دھوکے میں ہرگز نہ آنا. ان کی معصومیت پر نہ جانا، ان کے دھوکے میں ہرگز نہ آنا. لوٹ لیتے یہ لوٹ لیتے، لوٹ لیتے ہیں، لوٹ لیتے، لوٹ لیتے ہیں. نظریں ملا کے ان کی چالوں سے اللہ بچا.